السلام علیکم ناظرین، یہ وہ مناظر ہیں جو ضلع باغ آزاد کشمیر کے خوبصورت ایریا ناگا پیر بیس بگلا کے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی دھوپ نکل آئی ہے اور تازہ برف پڑی ہے. موسم انتہائی دلکش اور خوبصورت ہے. ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند ہیں تو لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیوز کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. میڈیا ٹیم انضمام سفیر کے ساتھ جنوبی باغ کی آواز، باغ آزاد کشمیر.